वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दवाखाना हकीम अतर से आज हकीम अतर हाज़िर खिदमत है और सलाम अर्ज़ करता है। अहबाब, तिब में कुश्ता जात के हवाले से बहुत कुछ जो है मुबालगा आराई पाई जाती है। तिब के हवाले से बहुत सारे जो लोग हैं वो कहते हैं कि कुश्ता जात जो हैं वो गुर्दे ख़त्म कर देते हैं, गुर्दे फेल कर देते हैं। तो कुश्ता जात के हवाले से मैं आज आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कुश्ता होता क्या है और कुश्ता बनता कैसे है और कुश्ता क्या करता है। हमारे यहाँ चूँकि हम जो है ना काले अंग्रेज़ हैं और अंग्रेज़ों की ग़ुलामी 200 साल तक हमारे अंदर रही। अब 200 साल तक की अंग्रेज़ों की ग़ुलामी को कैसे निकाला जा सकता है इतने जल्दी कि हम वो निकाल दें अपनी ज़हन से, अपनी बॉडी से, अपने जिस्म से, अपने रोज़मर्रा के मामूलात में। और जब हम जदीद साइंस की तरफ जाते हैं तो जदीद साइंस कहता है कि हमारे सिवा तो कुल्लुहुम और कुछ है ही नहीं, हम ही कुल्लुहुम हैं, हमारे अलावा तो कुछ और है नहीं। और जो इस्लामी तिब है वो तो कुरान से साबित है और मुसलमान तो कुरान उनके लिए अहम किताब है और बहुत अहम किताब है। तो आज मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ वो इस्लामी तिब है, वो इस्लामी तिब जो मेरे और आपके लिए बहुत अहमियत रखती है, बहुत ज़्यादा ताकत रखती है। कुश्ता होता क्या है? मैं अक्सर दोस्तों को कहा करता हूँ कि बस में कई दफ़ा मैंने देखा है कि लोग चढ़ते हैं और वो कहते हैं कि इसमें अंबर डाला है, इसमें कस्तूरी डाला है, इसमें फ़लाँ डाला है, फ़लाँ डाला है। तो यकीन कर ले, मैंने देखा, कई दफ़ा देखा कि पूरी की पूरी बस, अब उसमें सारे तो जाहिल नहीं बैठे होते, सारे तो अनपढ़ नहीं बैठे होते, उसमें अच्छे खासे पढ़े लिखे लोग बैठे होते हैं और वो उनसे पुड़िया ले लेते हैं और वो जो एक शुरू बिस्मिल्लाह से करता है और वन्नास तक सुनाने के बाद वो दवाई भेज के चला जाता है, या फिर वो मदारी या वो अनपढ़ क्विक्स अगर आपको कोई पत्थर घिस कर दे देते हैं और फिर आप तिब के पीछे लग जाते हैं तो गलती तो आपकी है, दिमाग तो आपका ख़राब है, फतूर तो आपके दिमाग में है, तिब में नहीं है। तिब तो खालिस इलाज करती है, खालिस उसके अंदर जो है चीज़ें मौजूद होती हैं। मैं आज आपको ना सोने के कुश्ते के हवाले से बताने जा रहा हूँ, जिसे कुश्ता तला कहते हैं। अब कुश्ता तला जो है, जैसे कहते हैं तलाई ज़ेवरात, सोने के ज़ेवरात, कुश्ता तला जो है ये यकीनन नसाब और पट्ठों के लिए इतनी ज़बरदस्त चीज़ है, मर्दाना जिस्म के लिए, ज़नाना जिस्म के लिए ये इतनी कामयाब तरीन चीज़ है कि इसका मुकाबला शायद ही कोई जड़ी बूटी कर सके। लेकिन कुश्ता तला बना कौन सकता है और दे कौन सकता है? सवाल ये है, सवाल ये है कि कुश्ता का बनाने की सलाहियत किस में है और किस में नहीं है। अब आप अनपढ़ का बना हुआ कुश्ता, पत्थर घिसा हुआ या लोहा घिसा हुआ या तांबा घिसा हुआ खा लेंगे और फिर गिला करेंगे कि हकीम साहब ने ऐसा दिया था। हकीम अतर चैलेंज कर रहा है, मेरा बना हुआ कुश्ता आप खा लें। मैं चैलेंज कर रहा हूँ, इस दुनिया में भी मेरे बने हुए कुश्ते से आपकी बॉडी के किसी जिस्म को, किसी उज़्व को, किसी हिस्से को नुकसान हो तो मैं ज़िम्मेदार हूँ, और बतौर मुसलमान मैं इस दुनिया में भी ज़िम्मेदार हूँ और अगली दुनिया में भी ज़िम्मेदार हूँ, क्योंकि हमारा ईमान है आखिरत पर और हमारा ईमान है जन्नत जहन्नम पर। तो हकीम अतर का बना हुआ कुश्ता तला इस्तेमाल कर लें। 100 साल, 110 साल, 120 साल, 90 साल, 70 साल, 80 साल या फिर 30 साल के नौजवान, ये अगर आपको बेनिफिट ना दे और किसी किस्म का नुकसान करे, मैं ज़िम्मेदार हूँ। लेकिन अगर आप किसी बाजारी बना हुआ कुश्ता खा लेंगे और हकीम अतर को गिला करेंगे कि वो जी फ़लाँ का गुर्दा फेल हो गया, पहले तो गुर्दा फेल होता नहीं है,
لیکن اگر بدقسمتی سے کسی کا گردہ فیل ہو گیا تو بھائی میں ہاتھ جوڑتا ہوں، سارے حکیموں کو تو نہ رگڑ دو نا یار۔ عطائیت کہاں پر موجود نہیں ہے؟ ڈاکٹروں کے بورڈ بکتے ہیں، بورڈ بکتے ہیں، تو حکمت جو ہے وہ بورڈ تو نہیں بیچتی نا کم از کم۔ میرا دواخانہ ہے، میں دواخانے پہ بیٹھا ہوں، حکیم اطہر ہی بیٹھا ہے، میں لوگوں کو کہا کرتا ہوں یہ کریانے کی دکان نہیں ہے، جب میں نہیں ہوتا بند ہوتا ہے، یہ کوئی کریانے کی دکان ہے کہ کوئی آئے اور چینی لے جائے، کوئی آئے اور پتی لے جائے، کوئی آئے اور نمک لے جائے، یہ تو دواخانہ ہے، حکیم صاحب ہوں گے تو علاج ہوگا ورنہ نہیں ہوگا۔ اب آپ یہاں پر ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کیا کرتا ہوں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیا کیجئے، ساتھ میں بیل آئیکن کا بٹن دبایا کیجئے تاکہ میری ہر آنے والی نئی سے نئی ویڈیو آپ کے پاس پہنچ جائے۔ کشتہ طلا، ویسے تو میرے پاس ہر قسم کے کشتہ جات موجود ہوتے ہیں جو میں خود بناتا ہوں، میں بازاری کشتہ لیتا ہی نہیں ہوں، جو میں خود بناتا ہوں، جس پہ میں خود محنت کرتا ہوں، جس پہ میں خود، میرے بزرگوں نے محنت کی، جس پہ میرے اساتذہ نے محنت کی، جس پہ مجھے اساتذہ نے سکھایا، میں وہ کشتہ طلا بتا رہا ہوں۔ سونے کا کشتہ، ایک ککھ آپ کو زندہ کر دے گا، پرانی سے پرانی کمزوری دور کر دے گا، پرانی سے پرانی مردانہ کمزوری دور کر دے گا۔ جراثیم آپ کے نہیں بن رہے، جراثیم پیدا ہوں گے، منی گاڑی نہیں ہے، منی گاڑی ہوگی، صورت انزال ہے، جلدی فارغ ہو جاتے ہیں، میری گارنٹی ہے یہ کشتہ طلا استعمال کر لیں، 90 سال کے ہیں تو جب تک آپ نہیں چاہیں گے ڈسچارج نہیں ہوں گے۔ کشتہ طلا استعمال کر لیں، اب مردہ ہو چکے ہیں، آپ کا نفس مردہ ہو چکا ہے، نفس کی رگیں مردہ ہو چکی ہیں، نفس ٹیڑھا ہو چکا ہے، نفس پتلا ہو چکا ہے، نفس ختم ہو چکا ہے، ملتا ہی نہیں ہے ڈھونڈنے سے۔ کشتہ طلا کی چند خوراکیں، چند ککھ مکھن سے کھا لیں۔ میں آپ کو کہہ رہا ہوں، حکیم اطہر آپ کو کہہ رہا ہے کہ نفس ایسے ہو جائے گا جیسے ان ٹچ ہو، 15-20 سال کے نوجوان لگیں گے آپ کے اندر انرجی کا ایک طوفان آ جائے گا۔ کشتہ طلا آپ کھا لیں گے تو آپ اپنے جسم پر اتنے قادر ہو جائیں گے کہ جب چاہیں گے شہوت آ جائے گی، جب چاہیں گے ہوشیاری آ جائے گی، جب چاہیں گے طاقت آ جائے گی۔ اور کشتہ طلا جو ہی آپ کے اسٹامک میں جائے گا، آپ کے معدے میں جائے گا، اس پہ عمل ہوگا اور وہ فوراً خون میں شامل ہوگا، خون میں وہ حدت، وہ طاقت آئے گی کہ آپ کی ریڑھ کی ہڈی کا نظام جو نفس کی طرف خون کو لے جاتا ہے وہ فوراً دوڑا دے گا، نفس کی رگیں طاقتور ہو جائیں گی اور نفس میں وہ سختی آ جائے گی شاید جو پہلے بھی آپ نے نہیں دیکھی۔ کشتہ طلا اپنے اندر اتنی طاقت رکھتا ہے کہ آپ کی سوچ ہے، کشتہ طلا میں وہ جاذبیت ہے، وہ نکھار ہے، وہ طاقت ہے، وہ ایک سمجھ لیں کہ آپ کے اندر انرجی کا ایک وہ طوفان آئے گا کہ آپ خود بے حیران ہو جائیں گے۔ اور بوڑھے اب آپ کے لیے جو 30 سال سے اوپر کے لوگ ہیں ان کے لیے تو یہ نعمت ہے، معجونوں کے جھنجھٹ سے جان چھوٹی، گولیوں سے جان چھوٹی، تلاؤں سے جان چھوٹی، چند ککھ حکیم اطہر کے یقین پر، ٹرسٹ پر استعمال کر لیں، پھر اپنے اندر طاقت دیکھیں۔ اب آپ حکیم اطہر آپ کو یقیناً یہ بتا سکتا ہے کہ کشتہ بنتا کیسے ہے، میں کشتہ طلا آپ کو بتا سکتا ہوں، میرے پاس ٹائم بہت کم ہوتا ہے، 10 منٹ 9 منٹ گزر گئے، کیا کروں، ٹائم اڑتا جاتا ہے میرے پاس میری باتوں میں۔ تو اب آپ کشتہ طلا زندگی میں ایک بار استعمال کر لیں، بوڑھے نہیں ہوں گے، طاقت کم نہیں ہوگی۔ حکیم اطہر کو اجازت دیجیے، حکیم اطہر کا یہ کشتہ طلا ایک بار منگوا کے ضرور استعمال کیجیے، اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیے، گھر سے باہر نکلیں تو موٹے کپڑے لے کے باہر نکلیں، سردیاں ہیں، کوئی غریب نظر آئے تو اسے گفٹ کر دیں، آپ کے گھر میں تو وہ ضائع ہو رہے ہیں۔ گھر میں 2 روٹیاں زیادہ پکا لیں، ساتھ کسی کے گھر میں بھجوا دیں، گھر میں سالن زیادہ پکا لیں، گھر میں کسی کو دے دیں۔ آپ انسانیت کی کیئر کریں، انسانیت کی خدمت کریں، یقیناً اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی مایوس نہیں ہونے دیں گے۔ اللہ سے تجارت کر لیں، ہمیشہ کہتا ہوں رب سے تجارت کر لیں۔
رب سے تجارت کر لیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔